Major General Amjad Ahmed Butt, Signal Officer in Chief, Brigadier Syed Ali Raza, Commandant, Military College of Signals, General Officers, distinguished guests, faculty members, graduating students, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum. It is a great honor and pleasure for me to address the 28th convocation of the Military College of Signals, and I am thankful to the National University of Sciences and Technology and the management of the Military College of Signals for inviting me. I would also like to commend the efforts put in by Lieutenant General Javed Mahmood Bukhari Sahab, Rector NUST, faculty and the staff for the extraordinary achievements in bringing NUST as one of the top engineering universities of Asia and the world. And of course, it has been mentioned that the Military College of Signals was the first constituent college of NUST. My dear students, आज का दिन आपकी ज़िंदगी के अंदर बड़ा अहम दिन है कि आपने एक फॉर्मल सिस्टम के तहत डिग्रीज़ हासिल की और तकमील को पहुंचाया अपनी तालीम को, और यकीनन ये एक सेलिब्रेशन वाला दिन है और उसके साथ साथ एक मुस्तक़बिल के कमिटमेंट का दिन है। और मुस्तक़बिल का कमिटमेंट आम तौर पर क्या होता है? इस उम्र में मुस्तक़बिल का कमिटमेंट ये होता है कि मैं मेहनत करूँगा, अच्छी रोज़ी कमाऊँगा, अपने ख़ानदान की बेहतरी करूँगा और उसी के साथ साथ इस मुल्क की भी बेहतरी करूँगा। प्रायोरिटीज़ भी इसी सीक्वेंस में होती हैं। और मैं समझता हूँ कि इस वक्त पाकिस्तान दुनिया की 5वीं सबसे बड़ी कौम है अफराद के एतबार से, और टेक्नोलॉजी में ये काफ़ी पीछे है। और उसकी वजह सिर्फ यही होगी कि आप जैसे लोगों की तादाद के अंदर बहुत कमी है और नीचे से प्राइमरी एजुकेशन और मिडिल एजुकेशन और सेकेंडरी एजुकेशन और हायर एजुकेशन, ये जो पूरा निज़ाम है इस ट्रेन की बोगियां बहुत कम हैं। और सिर्फ ट्रेन की बोगियां कम नहीं है बल्कि कुछ लोग तो इस बोगी में सवारी नहीं हुए, और एक बड़ी तादाद अभी भी उन बच्चों की है जो इस बोगी के अंदर सवार नहीं किए गए। तो ये तो माजी का एक बोझ है जिसको हमको बैक वक्त समझना पड़ेगा और उसको हैंडल करना पड़ेगा। बग़ैर तालीम के इंसान आम तौर पर फ़िज़िकल लेबर की बुनियाद पर अपनी रोज़ी कमाता है, और जो कि एक अच्छी शय है, अच्छी चीज़ है। और आप देखें कि हमारी जो एमिग्रेंट पॉपुलेशन है उसमें फ़िज़िकल लेबर की तादाद सबसे ज़्यादा है। तो ये तो अल्लाह का एहसान है कि एक विंडो है जिसके अंदर ये लोग अपनी रोज़ी कमाने बाहर चले गए। मगर वो विंडो ऑफ अपॉर्चुनिटी पाकिस्तान में भी अगर होती, पाकिस्तान के अंदर भी सरमायाकारी हो रही होती, पाकिस्तान के अंदर भी बड़ी बड़ी वो इमारतें बन रही होती, जैसे दुबई बन गया, जैसे सिंगापुर बन गया, तो पाकिस्तान इन सब लोगों को अपने यहाँ भी समो लेता। मगर क्यों नहीं समोया, क्यों नहीं कर सके? इस वजह से कि आप जैसे लोगों की जो हायर एजुकेशन स्किल्स हैं उनको भी हमने अपने मुल्क के अंदर वो मौक़े नहीं फराहम किए। तो नतीजा ये हुआ कि 70, 80, 90 की दहाई के अंदर सारे लोग एक्सपोर्ट हो गए। और अभी भी इस बात का इम्कान है कि दुनिया आपकी मुतलाशी है। ख़ास तौर पर जो मिलिट्री सिग्नल्स वाला यहाँ पर आपको तालीम मिली है, तो ये तो बहुत पुराना तरीक़ा है इंसान का। आपने सुना होगा स्मोक सिग्नल्स होते थे, आपने सुना होगा इंसान इशारों से बात करता था, और उसका रेमनेंट आज भी यही है कि अगर मैं कोई गुफ्तगू कर रहा हूँ तो साइंस की दुनिया ये कहती है कि 70% मेरी बॉडी लैंग्वेज और मेरे बॉडी के इशारों से बात आगे जाती है। 70% लोग मुझे देखते हैं तो मेरे अल्फाज को कम और मेरी बॉडी लैंग्वेज को भी देखते हैं, और कॉन्टेक्स्ट देखते हैं जिसके अंदर मैंने गुफ्तगू की। ये दूसरी बात है कि आज का
جرنلزم جو ہے وہ اخلاقی زوال کا ایک حصہ، اس کا اخلاقی زوال کا نشانہ بھی ہے کہ جو آؤٹ آف کانٹیکسٹ چیزوں کو اٹھا کر اس کے اوپر ڈھول بجاتا ہے. اور یہ بڑی زیادتی ہے انسانوں کے ساتھ کہ مقصد اور بیان جو ہے اس کو یکسر بدل دیا جاتا ہے جب آؤٹ آف کانٹیکسٹ کوئی بات نکالی جائے. خیر یہ تو گفتگو کسی اور طرف لے جائے گی، مگر جو آپ نے علم حاصل کیا وہ بے انتہا اہم ہے. اور میں آپ کا فوکس، آپ پاکستانی، میرے بچے، میرے بھائی، آپ کا فوکس اس طرف ڈالنا چاہتا ہوں. اور بار بار پچھلے کئی سال سے میں اس بات پر فوکس کر رہا ہوں کہ مستقبل کے اندر طاقتور قوم کون سی ہوگی. اور یہ تقریباً برابر برابر کی کیفیت آپ کے ذہن کے اندر ڈال رہا ہوں. وہ قوم ہوگی جو دنیا کا بہترین ہوائی جہاز اور بہترین ڈرون اور بہترین ایئرکرافٹ کیریئر بنائے گی، یا وہ قوم ہوگی جو سگنلز ڈسرپٹ کر رہی ہوگی. اور بالکل جواب کلیئر ہے، اور آپ سمجھ سکتے ہیں، کوئی اور طبقہ آف اسٹوڈنٹس اس بات کو اتنی اہمیت نہیں دے سکتا، اتنا سمجھ نہیں سکتا کہ ایک ملٹری ایئرکرافٹ کو کوئی حکم ملے کہ کہیں جا کر بمباری کرو، اور اس کے سگنلز کو اگر آپ ڈسٹرپٹ کرنے کے قابل ہو جائیں تو ہم نے اپنے ملک کو بچا لیا، تو طاقتور آپ ہوئے. اور یہ بھی ڈسپروپورشنیٹ کیفیت ہے جس کا آپ کو علم ہونا چاہیے کہ ایک ایئرکرافٹ بنانے کی ڈیولپمنٹ کے اندر ارباں ڈالر لگتے ہیں، یا ایک ایئرکرافٹ کیریئر، اور ڈسرپٹ کرنے کے اعتبار سے بہت ہی آسان ڈسرپشن کا امکان ہے. پچھلے دنوں آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی مدد سے F-35 کے پائلٹس اور F-16 کے پائلٹس کا ایک سیمولیٹو ٹیکنالوجی کے ساتھ مقابلہ کیا گیا، AI پائلٹس کے ساتھ. اور الٹیمیٹلی ود ان اے ایئر یہ ڈارپا کے تحت، اور الٹیمیٹلی 1 سال کے اندر اس بات کا امکان ہو گیا کہ 5 پائلٹس جو ہیومن پائلٹس تھے ان کے مقابلے میں جو سیمولیٹڈ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا پائلٹ تھا اس نے ان کو ہرا دیا. اچھا یہ میں آپ کو واقعہ اس وجہ سے بتا رہا ہوں کہ یہ ایک بہت بڑی IT کمپنی نے نہیں کیا، گوگل اور آپ نام لیتے جائیے، انہوں نے نہیں کیا، ایک چھوٹی کمپنی نے یہ کام کیا. And if you want a reference, a recent book of 2021 which is talking about technology جو آپ کے ایریا کے اعتبار سے تو بہت ہی اہم ہے، اس کا نام ہے آئی وارباٹ، 21 میں ہی جاری ہوئی ہے، اس کے اندر اس واقعے کا بھی ذکر ہے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ صرف یہی نہیں کہ ڈیفنس ایریا کے اندر، جو کیونکہ ڈیفنس سگنلز کا ہم یہاں پر بیٹھے ہیں، صرف اس ایریا کے اندر نہیں بلکہ سائبر سیکیورٹی تو ہر بینک، ہر اسپتال، ہر ادارہ جس کی انفارمیشن ہوا میں جاتی ہے، سب میں سائبر سیکیورٹی اسپیشلسٹ کی ضرورت ہے. تو اب میں آپ سے دوسری بات کیا کر رہا ہوں، اور اس کے اندر بھی یہ ذہن میں رکھیے گا کہ میں تو آپ جیسے لوگوں کی تعداد کی بات کر رہا ہوں. میں گزارش کرتا ہوں نصب کے ساتھ، اور ساری یونیورسٹیز کے اندر آج میرا پرائمری خواہش اور پرائمری جو ریکویسٹ ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں تعداد چاہیے، لوگوں کی اسکل سیٹس چاہیے، ان اسکل سیٹس کے ساتھ تعداد چاہیے. اور اگر آج کا میں آپ کو ایسٹیمیشن کوئی بتاؤں تو دنیا میں ملینز کی ضرورت ہے آپ جیسے لوگوں کی، ملینز کی ضرورت ہے، کیونکہ ہر ادارہ سائبر سیکیورٹی اور سگنلز ڈیپینڈنٹ ہے. لہٰذا اب اس ویکیوم کو کیسے پورا کیا جائے؟ آپ تو اس ایسے ادارے میں ہیں جہاں اس کی
اس کا اندازہ آپ کو زیادہ ہو سکتا ہے کہ موکس کے ذریعے، اویلیبل انفارمیشن ان دا کلاؤڈس کے ذریعے، ورچوئل ایجوکیشن کے ذریعے بہت بڑی تعداد کو کھولا جا سکتا ہے۔ میں آپ کو ایک ایگزامپل دیتا ہوں کہ منسٹری آف انفارمیشن ٹیکنالوجی نے ڈیجی اسکلز کے اعتبار سے ایک پروگرام شروع کیا، اور وہ کوئی بہت سوفسٹیکیٹڈ پروگرام نہیں تھا۔ ڈیجی اسکلز کے حوالے سے انہوں نے صرف یہ کہ جو بچے اور جو جوان ڈیجیٹلی پیچھے رہ گئے ہوں ان کو ڈیجی اسکلز کے حوالے سے بیسکس کا اندازہ کیا جائے، تو آپ کو تعجب ہوگا سن کر کہ 20 لاکھ نوجوانوں نے اس کے اندر اپلائی کیا، 20 لاکھ، اور 20 لاکھ میں سے 16 لاکھ نے پہلا سٹیج اس سے آگے نکل گئے۔ بٹ دیز آر دا پرائمری ڈیجیٹل اسکلز not related to your sophisticated digital skills which you have now۔ اور اب وہ سیکنڈ فیز پہ جائیں گے۔ تو پاکستان کی ذمہ داری یہ ہے کہ ایک آؤٹ آف اسکول چلڈرن اور ایک پرائمری ایجوکیشن کو امپروو کریں، اور ایک یونیفائڈ نصاب تعلیم پیدا کریں، جو اب حکومت نے اس کا اعلان بھی کر دیا، تاکہ ایک نیشنل ڈائریکشن کے اعتبار سے ہم آہنگی پیدا ہو۔ پھر مڈل ایجوکیشن کے اندر، اور پھر یہاں سے بچوں کو لیا جائے اور آئی ٹی کے حوالے سے ہر سٹیج کے لیے تیار کیا جائے، کیونکہ آئی ٹی وہ فینومینن ہے، آئی ٹی وہ ڈیولپمنٹ ہے جو بڑی تیزی سے ہو سکتا ہے، کم خرچ میں ہو سکتا ہے برک اینڈ مارٹر ڈیولپمنٹ کے مقابلے پر۔ تو آپ جانتے ہیں، آپ نے واقعات بھی سنے ہوں گے کہ ہمارے جب سگنلز کو بریک کیا گیا تو کارگل کا واقعہ مجھے ایک یاد آتا ہے، جس کے اندر ہمارے ہاں کی کمیونیکیشن دنیا میں اوپن کی گئی، اور یہ ایک خطرناک کیفیت ہے کہ ہماری کمیونیکیشن اوپن ہو۔ لہٰذا آج کل تو اس بات کا بھی امکان ہے کہ میں اور آپ جو گفتگو کر رہے ہوں واٹس ایپ پر ہی کیوں نہ، تو کچھ دنوں بعد کہیں نہ کہیں سے کوئی چیز کھل کر نکال کر دے دی جاتی ہے کہ بھئی یہ گفتگو تھی۔ لہٰذا ڈیٹا پروٹیکشن ایک بالکل ہی ایک ڈائنمک اور نئے زمانے کی نئی ریکوائرمنٹ ہے۔ پاکستان کا ڈیٹا پروٹیکشن قانون جو ہے وہ دہلیز پر ہے، ابھی پاس نہیں ہوا، بلکہ میں نے آج کی خبر پڑھی کہ یونائٹڈ عرب ایمریٹس نے اپنا ڈیٹا پروٹیکشن بل اوپن کر دیا۔ کووڈ کے زمانے میں ہمیں بڑی مشکل یہ پیش آئی، جو صرف ایمرجنسی کی وجہ سے اداروں نے دے بینٹ اوور بیکورڈز اینڈ شیئر ڈیٹا، مگر قانون ڈیٹا شیئرنگ کا موجود نہیں تھا۔ بٹ کووڈ میں سب نے ڈیٹا شیئر کر لیا۔ میں نے پرسوں ہی ایک قانون سائن کیا ہے نادرا کی اتھارٹی پر کہ ڈیٹا، سویلین ڈیٹا اور بہت سارا ڈیٹا جو ہے وہ نادرا کی خواہش پر نادرا کو دے دیا جائے گا۔ اب ڈیٹا تو ایسی چیز ہے جو ہر گھر کے اندر انٹرنیٹ آف تھنگس کے حوالے سے ہر گھر سے لے کر بینک، ڈیمز، یوٹیلیٹی سروسز ہر جگہ سے بنتا چلا جا رہا ہے، اور اس کا دنیا کے اندر، میں آپ سے کلیم یہ کر رہا ہوں، دنیا کے اندر جتنا ڈیٹا ہے اتنی ایبلٹی نہیں ہے اس کو اینالائز کرنے کی۔ کہنے کو بڑا آسان ہے کہ آئل از دا نیو ڈیٹا، ڈیٹا از دا نیو آئل، مگر آئل بھی کسی مشین میں جاتا ہے تو کارآمد بنتا ہے، آئل ذخیرے میں رہتا ہے تو کوئی فائدہ نہیں اس کا، مگر ڈیٹا کی انالیٹکس کے اعتبار سے دنیا کے پاس جتنا ڈیٹا ہے اس کا 5% بھی دنیا اینالائز کرنے کے قابل نہیں ہے آج، اور پاکستان کے پاس جتنا ڈیٹا ہے اس کا بھی 5% بھی ہم اینالائز کرنے کے قابل نہیں ہے آج۔ تو لہٰذا آپ جیسے مینٹل سکل سیٹس کی ہمیں ضرورت ہے جو پاکستان کو وہ طاقت دے گا، اور جیسے میں نے آپ کو مثال دی کہ یہ ایبلٹی جو ہے ٹو اسٹاپ کمیونیکیشن ایٹ دا ہائیسٹ لیول ول میک دا اسٹرانگیسٹ کنٹری، or to ensure that your communication is not stopped will make you the strongest country۔ اور اس کے پلرز یقیناً آپ لوگ ہیں۔ سیکیورٹی کے اعتبار سے آپ نے ایلن ٹیورنگ کا نام سنا ہوگا، جس کی شہرت
ट्यूरिंग टेस्ट के हवाले से भी बड़ा मशहूर है, और ब्रेकिंग ऑफ द साइफर कोड ऑफ द जर्मन्स, वहाँ से कहानी शुरू होती है। और आजकल भी कोडिंग प्रोटेक्शन इज़ देयर, बट ये भी चैलेंज हो रहा है। और आप जैसी महफिल के अंदर तो मैं बड़े खुलकर ये बात कर सकता हूँ, क्योंकि आप समझेंगे दूसरे ना भी समझें, कि अगर क्वांटम कंप्यूटर्स कम ऑफ एज, तो देयर इज़ नो कोड विच कैन नॉट बी ब्रोकन, एंड क्वांटम कंप्यूटर्स आर कमिंग ऑफ एज। फॉर एग्जांपल, जो गूगल का साइकोमोर चिप के साथ 52 क्यूबिट का कंप्यूटर था, उसके मुकाबले पर पिछले ही महीने IBM ने अपना एक कंप्यूटर डिक्लेयर किया जो 126 क्वांटम क्यूबिट्स का कंप्यूटर है। और इनके अंदर ये भी आप जानते हैं, शायद दुनिया ना जानती हो, कि ईच एडिशन ऑफ ईच क्यूबिट, मिसाल के तौर पर 52 क्यूबिट का कंप्यूटर है तो 53 किया, ईच क्यूबिट डबल्स द एफिशिएंसी ऑफ द प्रीवियस नंबर, यानी 52 से अगर 53 तक गया तो वो 52 का डबल हो गया। तो इमेजिन कि 52 से अब 126 क्यूबिट पर गया। नो कोड विल बी सेफ वंस क्वांटम कंप्यूटर्स आर इन लाइन। सो ये कंटिन्यूस बैटल है ये, और पाकिस्तान के ऊपर रोज़ाना साइबर हमले होते हैं, रोज़ाना साइबर हमले होते हैं। और आपने ख़ुद भी पढ़ा होगा कि इसका छोटे कंट्री और बड़े कंट्री और वसाइल के एतबार से ममालिक से कोई ताल्लुक़ नहीं। जैसे मैंने F-16 के पायलट्स के मुकाबले का आपसे ज़िक्र किया कि एक छोटी कंपनी ने बात की। बड़ा पिछले दिनों की ख़बर आपको याद होगी कि इसराइल ने, जो एक छोटा मुल्क है, उसने ईरान के पेट्रोल सप्लाईज़ को टोटली डिसरप्ट कर दिया। लोगों की लाइनें लग गईं, सारा दिन लोग लाइनें लगाए रहे, पेट्रोल नहीं मिला। और इसी तरह से ईरान ने इसराइल का कोई डेटा पब्लिकली रिलीज़ कराया। तो दैट मीन्स कि वी नीड इंटेलिजेंट पीपल विद अ गुड अप्रोच, स्मार्ट पीपल विद अ गुड अप्रोच। और स्मार्टनेस पर वसाइल से कोई ताल्लुक़ नहीं है। स्मार्टनेस पर अल्लाह ताला ने एक स्मार्टनेस स्पेक्ट्रम है जो सारी कौमों को और सारे इंसानों को दिया है। सो देयरफॉर आई हैव हाई होप्स ऑन यू, एंड देयरफॉर आई हैव हाई होप्स ऑन आवर एकेडमिक इंस्टीट्यूशंस, कि मैं इनसे ये अपील कर रहा हूँ कि नंबर्स को बढ़ाएं, डबल करें। पाकिस्तान नीड्स नंबर्स इन दिस फील्ड। पाकिस्तान नीड्स इन्वेस्टमेंट, इंटेलेक्चुअल इन्वेस्टमेंट इन दिस इंटेलेक्चुअल एरा विच इज़ कमिंग थ्रू। इसको रिकग्नाइज करना, इसके ऊपर अमल करना, इसके लिए वसाइल मुख्तस करना, ये सबसे ज़्यादा हमारा रिसोर्स है। इंसान, दुनिया की राल टपकती है हमारी यूथ बल्ज को देखकर, मगर सिर्फ वो फिजिकल एंटिटी के तौर पर नहीं। मैं उसको इंटेलेक्चुअल ट्रांसफॉर्मेशन की आपसे बात कर रहा हूँ कि इंटेलेक्चुअली अगर हम उसको ट्रांसफॉर्म कर लें, दिस विल बी द स्ट्रॉन्गेस्ट कंट्री ऑन अर्थ इफ़ वी कैन मैनेज टू डू दैट। तो ख्वातीन व हज़रात, आप बच्चों को जिन्होंने ग्रेजुएट किया, स्टूडेंट्स को, आप सबको मुबारकबाद देता हूँ। आपके असातिज़ा का शुक्रिया अदा करता हूँ फॉर डूइंग स्प्लेंडेड वर्क। और आपको मुबारकबाद के साथ साथ आपसे ये भी दरख्वास्त करता हूँ कि जितनी आपकी तरक्की हो तो डिप्राइव्ड सेगमेंट्स ऑफ सोसाइटी को मत भूलिएगा। ये आपकी तरक्की के साथ आपका चोली दामन का साथ होना चाहिए। जो ममालिक अपने डिप्राइव्ड सेगमेंट्स को भूल जाते हैं और पीछे छोड़ देते हैं, ना उन ममालिक में यकजहती होती है, ना उन ममालिक में कंपैशन होता है। और आपने जितनी इस कंपैशन का मुजाहरा किया कोविड के दौरान, मुझे पुख्ता यकीन है कि उस कंपैशन की वजह से अल्लाह ताला ने हमारे ऊपर रहमत नाजिल की। तो लिहाजा ये अपनी ज़िंदगियों का एक हिस्सा बनाइए। तो बहुत शुक्रिया और बहुत मुबारकबाद। अस्सलाम वालेकुम।